वालेकुम, थैंक यू। पहले हमारे कॉलीग्स ये पूछ चुके हैं, लेकिन मैं चाहूँगी कि आप एक फ़ाइनल कमेंट इस पर ज़रूर करें। एंटी स्टेट की इस्तिलाह पाकिस्तान में बहुत मिसयूज़ हो चुकी है माजी में। आपने कहा कि इस नौयत का रिस्पांस जैसा आज आपने दिया, ऐसा नहीं ऑफिशियली दिया गया, लेकिन जब नवाज़ शरीफ ने उस वक्त के DGI का नाम लिया था तो वो भी एंटी स्टेट कहलाए थे। सो आज जो आपने बात की, इसमें 3 लफ्ज़, ये हमारे लिए बड़े सख्त अल्फाज हैं और बड़ी अहम बात है कि ये नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट हैं, एंटी स्टेट हैं, एंड दे आर प्लेइंग इन द हैंड्स ऑफ दिल्ली। सो हाउ इज़ इट डिफरेंट फ्रॉम द पास्ट, और क्या हम आइंदा इसके ऊपर कोई डेवलपमेंट एक्सपेक्ट करें, या ये सिर्फ एक मुज़म्मती बयानात हैं जो आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में आपने सामने रखे? एक चौथा भी ऐड करते हैं, मैंने ज़हनी मरीज भी हैं, क्योंकि ये जो काम कर रहा है पाकिस्तान की और उसकी जड़ों के खिलाफ, ये ज़हनी मरीज ही कर सकता है। ठीक है, एंटी स्टेट वो मंसूर आपने तो नहीं पीछे देखा, दोबारा सवाल करें। आप ये पूछ रही हैं कि हम पहले भी कह चुके हैं तो अब क्या फ़र्क है, ये पूछना चाह रही हैं। मैं आपको पहले भी कह चुका हूँ, जो हमने आज कहा हमने कभी नहीं कहा, कभी नहीं कहा। तो आप इसको वो क्या होता है अंग्रेज़ी में कहते हैं, डोंट ट्राई टू मिक्स एप्पल्स एंड ऑरेंजेस। जो इन्होंने किया वो भी कभी किसी ने नहीं किया। ठीक, आई थिंक, थैंक यू वेरी मच, वेरी ग्रेटफुल, वेरी काइंड ऑफ यू फॉर योर टाइम। DGI SPR अहम न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनकी जानिब से बताया गया आज आगाज़ में कि चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के हेडक्वार्टर्स का आगाज़ हो चुका और दर्जनों ममालिक में चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के हेडक्वार्टर्स हैं। एक शख्स नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट बन चुका है। उन्होंने कहा कि हमें अंदरूनी तौर पर नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट का अब सामना है। उस शख्स का बयानिया नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट बन चुका है। अब सियासत ख़त्म हो चुकी, अब उसका बयानिया पाकिस्तान की कौमी सलामती के लिए ख़तरा है। DGI SPR की जानिब से वाज़ेह तौर पर आज ये कहा गया। उन्होंने ये भी कहा कि पाक फ़ौज लिसानियत या किसी सियासी सोच की नुमाइंदगी नहीं करती है। हम पाकिस्तान की फ़ौज हैं, हम किसी सियासी सोच या मकतबा फ़िक्र को रिप्रेजेंट नहीं करते। हम पाकिस्तान की सालमियत की खातिर अपनी जानें देते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि हम तमाम सियासी जमातों की इज़्ज़त करते हैं। एक शख्स अपनी ज़ात का कैदी है जो समझता है कि मैं नहीं तो कुछ नहीं। DGI SPR ने यह भी कहा कि पाक फ़ौज और आवाम के दरमियान दरार डालने की किसी को भी इजाज़त नहीं दी जा सकती। एक शख्स की ज़ात और ख्वाहिशात रियासत पाकिस्तान से बढ़कर हैं। DGI SPR ने यह भी कहा कि हम किसी सियासी जमात का झंडा लेकर नहीं चलते। जो अपनी फ़ौज और फ़ौजी क़यादत पर हमला करता है तो क्या वो दूसरी फ़ौज के हमले के लिए जगह बनाना चाहता है? उनकी जानिब से यह भी सवाल उठाया गया। ने यह भी कहा कि जो अपनी फ़ौज या उसकी लीडरशिप पर हमला करता है तो वो किसी और की फ़ौज के लिए जगह पैदा करना चाहता है। यही फौज खवारजी दहशतगर्दों और अवाम के दरमियान खड़ी है। DGI SPR ने यह भी कहा कि उस शख्स से जब कोई मिले तो ये रियासत पाकिस्तान और फ़ौज के ख़िलाफ़ बयानियाँ देता है। ये शख्स आईन व कानून और रूल्स को बालाए ताक रख कर ये बयानियाँ देता है। कहता है कि फ़ौज की इस लीडरशिप को टारगेट करें जिसने मार के हक़ में फ़तह दिलवाई। मनफी बयानिए का खात्मा वक्त की ज़रूरत है। DGI SPR ने यह भी कहा कि एक ज़हनी मरीज़ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हर्जा सराई कर रहा है और ये भी कहा कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की उनकी पार्टी से पूछें तो कहते हैं कि हमें नहीं पता कि बयानिया कहां से चल रहा है। ये कौन सा आईन व कानून है जिसके तहत आप एक मुजरिम से मिलते हैं? आप एक मुजरिम से मिलते हैं और फौज और उसकी लीडरशिप के खिलाफ बयानिया बनाता है। पहले बयानिया बनाता है कि तरसीलात ज़र बंद कर दें ताकि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाए। उन्होंने ये भी कहा कि भारत और अफगानिस्तान के सोशल मीडिया अकाउंट्स इस बयानिए को बढ़ावा देते हैं। असल बयानिया ज़हनी मरीज़ बनाता है और बाकी इसको प्रमाण चढ़ाते हैं। अज़मा खान भारतीय मीडिया पर बैठकर PTI को हमला करने का कह रही हैं। DGI SPR ने यह भी कहा कि इसकी मंतक पर जाएं तो वो कह रहा है कि जो ISPR जाए वो गद्दार है। ये समझता है कि जो पाक फ़ौज के साथ ताल्लुक़ रखे वो गद्दार है। DGI SPR ने आज ये भी पूछा कि तुम हो कौन, क्या पैगाम देना चाहते हो, तुम अपने आप को समझते क्या हो? इसकी सियासत की तारीफ यह है कि अगर मैं इक़्तिदार में हूँ तो जमहूरियत नहीं तो आमरियत। आपकी सियासी शोबदाबाजी का वक्त अब ख़त्म हो चुका।
DGISPR آج ہم نیوز کانفرنس کر رہے تھے. ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ایک شخص نیشنل سیکیورٹی کے لیے تھریٹ بن چکا ہے. انہوں نے کہا کہ سیاست کرنی ہے کریں لیکن ہمیں اس سے دور رکھیں. افواج اور عوام کے درمیان درار ڈالنے کی ہم اجازت نہیں دیں گے. کہا کہ ہم نے ریاست کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. ہم حق پر ہیں اور ہم حق پر ہی رہیں گے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ منفی بیانیے کا خاتمہ اب وقت کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا میں نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد کا معاملہ بھی DGISPR کی جانب سے اٹھایا گیا. انہوں نے کہا کہ اس پر عمل درآمد صحیح طرح سے نہیں ہو پا رہا. اس کے ساتھ ساتھ پورے ملک میں جو افغان پناہ گزین تھے ان کی واپسی کا عمل شروع ہوا اور کئی لاکھوں جو افغان پناہ گزین کو واپس بھیجا گیا. لیکن جو KPK میں 43 میں سے صرف 2 کیمپس ایسے ہیں جہاں سے انہیں واپس بھیجا گیا اور 41 ویسے ہی پڑے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ KP میں نان کسٹم پیڈ گاڑیاں گھوم رہی ہیں, اس کا ذمہ دار کون ہے. انہوں نے کہا کہ آپ کی سیاسی شعبدہ بازی کا وقت اب ختم ہو گیا. ہم حق پر ہیں اور حق پر ہی رہیں گے. منفی بیانی کا خاتمہ اب وقت کی ضرورت ہے. جی ہاں, DGISPR کی اہم نیوز کانفرنس چیف آف ڈیفنس فورسز کے ہیڈ کوارٹرز کا آغاز ہو چکا, ایسا کہا گیا. DGISPR کی جانب سے کہتے ہیں درجنوں ممالک میں چیف آف ڈیفنس فورسز کے ہیڈ کوارٹرز ہیں. ایک شخص نیشنل سیکیورٹی کے لیے تھریٹ بن چکا ہے. اب سیاست ختم ہو چکی, اب اس کا بیانیہ پاکستان کی قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں گے اس بارے میں. آپ کو یہ بتا دیں DGISPR کی جانب سے کہا گیا پاک فوج لسانیت یا کسی سیاسی سوچ کی نمائندگی نہیں کرتی. ہم تمام سیاسی جماعتوں کی عزت کرتے ہیں. ایک شخص اپنی ذات کا قیدی ہے جو سمجھتا ہے میں نہیں تو کچھ نہیں. پاک فوج اور عوام کے درمیان درار ڈالنے کی کسی کو اجازت نہیں دی جا سکتی. ایک شخص کی ذات اور خواہشات ریاست پاکستان کے سے بڑھ کر ہیں. ہم کسی سیاسی جماعت کا جھنڈا لے کر نہیں چلتے. DGISPR کی جانب سے کہا گیا جو اپنی فوج اور فوجی قیادت پر حملہ کرتا ہے تو کیا وہ دوسری فوج کے حملے کے لیے جگہ بنانا چاہتا ہے. اسی بارے میں مزید بات کر لیتے ہیں. بیورو چیف اسلام آباد عامر الیاس رانا ہمارے ساتھ ہیں. عامر الیاس رانا صاحب, DGISPR کی جانب سے بہت اہم نیوز کانفرنس کی گئی, کئی اہم باتیں کی گئیں, کھل کر بات کی گئی, جوابات دیے گئے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس سلسلے میں, کیا رائے ہے؟ نیشنل سیکیورٹی سے مقدم کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے. دیکھیں, آج انہوں نے عمران خان کا نام لیے بغیر براہ راست انہوں نے کہا چونکہ وہ افواج پاکستان پہ حملہ کرتے ہیں, سیکیورٹی تھریٹ بنا رہے ہیں, عوام اور افواج پاکستان میں درار ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں تو ہم بھی ڈائریکٹ آئیں گے. تو ادھر ادھر کی لگی لپٹی کے بغیر DGISPR جنرل احمد شریف چودھری نے واضح طور پہ ان کو نیشنل سیکیورٹی تھریٹ بھی قرار دیا. اور جہاں براہ راست سوال یہ ہوا کہ پھر اگر اتنا خطرہ ہے تو پھر ان کے خلاف ایکشن کیوں نہیں ہوتا, وہ انہوں نے کہا کہ یہ حکومت وقت کا کام ہے. ہمیں آپ ریاست بھی کہتے ہیں, سب کچھ کہتے ہیں, ہم ریاست کا ایک ادارہ ہیں, حکومت ریاست ہوتی ہے, یہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. ہم نے براہ راست کیس عوام کے سامنے لا کے رکھ دیا ہے کہ ہم چاہ کیا رہے ہیں. اور افواج پاکستان وہ ہیں جنہوں نے بنیاد مرصوص میں جنگ لڑی اور جیتی, اور اس کے مین آرکیٹیکٹ تھے سید عاصم منیر. اب انہی کی ذات کو نشانہ بنا کے اور یہ گفتگو جب کی جاتی ہے کہ یہ جو ہے ان کے لیے مختلف القابات استعمال کیے جاتے ہیں اور پاکستان کے عوام اور لوگوں کے درمیان میں درار ڈالنے کی کوشش ہوتی ہے, ان کا بنیادی ایمفیسس یہی تھا. صحیح. عامر الیاس رانا صاحب, اس سلسلے میں کیا کہتے ہیں کہ ریاست تو اپنی ذمہ داری نبھا رہی ہے, حکومت وقت کی کیا ذمہ داری ہے؟ آپ وہیں پر موجود تھے, کیا اخذ کیا آپ نے؟ دیکھیں, یہ ایک نظر آ رہی تھی بات کہ جس طریقے سے متواتر پولیٹیکل بیانات آتے ہیں اور اس کو انڈین میڈیا, پھر افغان میڈیا, پھر انٹرنیشنل میڈیا اس کو اٹھاتا ہے اور پاکستان کی مسلح افواج کے خلاف ایک نیریٹو بناتے ہیں. جیسے انہوں نے چلایا بھی صحیح کہ ملا منیر, اب انڈین میڈیا جو پوری جنگ میں 99 مرصوص میں پاکستان کے خلاف ہذیان بک رہا تھا, وہ ٹوٹل عمران خان اور ان کی بہنوں کے انٹرویوز ان کے ساتھیوں کے چلا کے اور ایک چلا رہے ہیں کہ پاکستان کے اوپر پتہ نہیں کون سا ٹولہ قابض ہو گیا ہے جو کہ افواج پاکستان ہے. انہوں نے کہا, سوال ہوا کہ یہ تو اکیلے تو ان کا نام لیتے ہیں, وہ تو انہوں نے کہ اکیلے نام نہیں, پاکستان کی جو افواج ہے ایک اینٹی ہے, وہ کوئی الگ سے کسی ایک شخص کا نام نہیں ہے, مسلح افواج بطور ادارہ کام کرتے ہیں. تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ دراڑ جو ڈالنے کی کوشش ہو رہی ہے اس کو ہم کسی صورت میں کرنے نہیں دیں گے. ان کا ایمفیسس یہی تھا, براہ راست میسج تھا کہ اب برداشت نہیں کیا جائے گا, بہت ہو چکا ہے.